10-12 साल के बच्चे इसलिए होते हैं कि उनके हाथ में कलम हो, उनके हाथ में किताब हो, उनके हाथ में बैग हो। 10 साल के बच्चे, 12 साल के बच्चे, उनको आगे का और फ्यूचर का ख्वाब देखना होता है। किसी भी कौम के लिए, किसी भी मुल्क के लिए, किसी भी समाज के लिए, किसी भी शहर के लिए अगर कोई उनका बेहतर फ्यूचर हो सकता है तो वो हमारे ये बच्चे हैं और हमारे नौजवान हैं। लेकिन आपको ये जानकर अफसोस होगा और ये बात आप जानते होंगे कि हमारे ही मोहल्ले में, हमारे ही इलाके में, हमारे ही पड़ोस में 10-12 साल के बच्चे ऐसे हैं जो नशे की गोलियां ले रहे हैं। 10-12 साल के बच्चे पंचर बनाने के लिए जो सोल्यूशन इस्तेमाल होता है वो ले रहे हैं, उसको खा लेते हैं। 10-12 साल के बच्चे नशे की बीमारी में इस तरह से मुब्तला हैं कि वो खांसी की पूरी जो है दवा वो एक साथ सिरप पी ले रहे हैं। यानी जो चीज एक दवा के तौर पर बनाई गई वो नशे के तौर पर हमारे बच्चे ले रहे हैं, जिसकी वजह से अगली जो नस्ल है, आप सोचिए जब किसी घर में एक बच्चा पैदा होता है तो पूरे मोहल्ले के अंदर लड्डू बंटते हैं, पूरे मोहल्ले के अंदर खुशी की लहर दौड़ जाती है और पूरे खानदान के अंदर खुशी मनाई जाती है कि एक बेटा पैदा हुआ है। क्या इसीलिए खुशी मनाई गई थी? और जिस बच्चे के आंखों में उनकी माँ ने और उसके बाप ने अपना चमकता हुआ मुस्तकबिल देखा था, लेकिन वही बच्चा नशे में इस तरह से मुब्तला है कि 10-12 साल के बच्चे वो गलियों में, चौराहों पे इधर उधर टहलते हुए नजर आते हैं और उनको न किताब से कोई मतलब है, न कलम से उनका कोई रिश्ता है, बल्कि वो अपनी जिंदगी को, अपनी उभरती हुई जवानी को बर्बाद करने के लिए तड़प रहे हैं। ये मंजर देखकर रोंगटे खड़े हो जाते हैं और अफसोस होता है कि हमारी नस्ल किस रास्ते पे जा रही है। जिन बच्चों के जरिए हम कौम की और मुल्क की तकदीर को बदल सकते थे, आज वही बच्चे हमारे मुल्क के लिए शर्म की चीज हो गए हैं और वो शर्म का बाइस बन गए हैं। इसलिए मेरे दोस्तों, ये जो बच्चे जो बड़े हो रहे हैं और नौजवान हो रहे हैं, इनकी जवानी, इनके हाथों की ताकत, इनके पैर में कुव्वत, इनके अंदर का हौसला इसलिए होना चाहिए था कि वो अपने घर की गुर्बत को खत्म कर देते। अगर एक नौजवान सच्ची लगन के साथ, सच्चे तड़प के साथ, सच्ची फिक्र के साथ वो अगर मेहनत करता है तो पूरे कौम को बदल देता है, पूरे मुल्क के हालात को बदल देता है, वो अपने घर की तस्वीर को बदल देता है। किसी गरीब खानदान के अंदर भी जो कोई नौजवान बच्चा मेहनत करने के लिए आगे बढ़ता है तो उस एक नौजवान की मेहनत से घर की गुर्बत खत्म हो जाती है, समाज की गुर्बत खत्म हो जाती है, खानदान की गुर्बत खत्म हो जाती है। लेकिन हमारे नौजवान गरीबी को खत्म करने के लिए नहीं, गरीबी को और लाने का सबब बन रहे हैं। आप कोशिश कीजिए, अपने घर की गुर्बत को भी खत्म कीजिए, मोहल्ले की गुर्बत को खत्म कीजिए। आपका काम ये था कि किसी प्यासे को पानी पिलाते, आपका काम ये था किसी भूखे को खाना खिलाते, आपका काम ये था किसी बीमार की इलाज की फिक्र करते, लेकिन आप खुद मस्त पड़े हुए हैं, बेसुध पड़े हुए हैं। और ये हमारे नौजवानों की बर्बादी, हमारे मुल्क की बर्बादी है, हमारे शहर की बर्बादी है। आपके माँ बाप ने और आपके वालिदैन ने आपको ये जिंदगी इसलिए नहीं दिया था और आपके परवरदिगार ने आपको ये जिंदगी इसलिए नहीं दिया था कि अपनी जवानी को इस तरह से बर्बाद कर डालें, अपनी सेहत को इस तरह से बर्बाद कर दें। ये आपकी सेहत अमानत है, आपके हाथों की ताकत ये अमानत है, आपका दिमाग ये अमानत है। आप एक दिमाग से आप पूरे इलाके को बदल सकते हैं, लेकिन आपका हाल ये है कि हम अपने घर की गुर्बत को भी खत्म नहीं कर सकते, अपने खानदान की गुर्बत को भी खत्म नहीं कर सकते। और सुनिए, जिस घर के नौजवान, जिस घर के लड़के नशा लेते हैं, फिर उस घर के लड़कियों के रिश्ते नहीं आते, उस घर के और वो घर बदनाम हो जाता है, उसके माँ बाप बदनाम हो जाते हैं और उसका खानदान बदनाम हो जाता है। फिर यही लड़के जब बड़े होते हैं तो लोगों के लिए अजीरन बन जाते हैं, वो शहर के लिए भी अजीरन और जो है अपने मोहल्ले के लिए भी बदनामी का जरिया बनते हैं। और जब इन्हीं लड़कों की अगर कहीं शादियां हो जाती हैं तो वो लड़कियों पर भी जुल्म करते हैं, बीवियों पर भी जुल्म करते हैं
اور جو ہے آنے والی خواتین پر بھی ظلم کرتے ہیں. اور ایسے نشیڑی باپ اگر کسی گھر کے اندر ہو تو اس گھر کے بچوں کا حال کیا ہوگا, اس خاندان کا حال کیا ہوگا. اس لیے میرے دوستو دیکھیے, ایک آدمی اگر نشہ کرتا ہے, اس نشے کی وجہ سے وہ اس کا گھر بدنام ہوتا ہے, اس کے ماں باپ بدنام ہوتے ہیں, اس کی بہنیں بدنام ہوتی ہیں, اور پھر یہی نہیں, پھر اس کا محلہ بھی بدنام ہوتا ہے. اور یہ بدنامی یہاں تک پہنچتی ہے کہ لوگ اسے عزت کی نگاہ سے دیکھنا چھوڑ دیتے ہیں. اس لیے اپنے اندر یہ حوصلہ پیدا کیجئے کہ آپ کے محلے میں, آپ کے پڑوس میں, آپ کے جاننے والوں میں اگر کوئی ایسا لڑکا ہے, اگر کوئی ایسا نوجوان ہے جو گولیاں لیتا ہے, شراب پیتا ہے, نشے کی بیماری میں مبتلا ہے, تو اس کے پاس جائیے, اس کی کونسلنگ کیجئے, اس کو سمجھائیے, اور اس کو سمجھانے کے لیے, اس کے علاج کے لیے اگر ضرورت ہو تو آپ ہم سے بھی کانٹیکٹ کیجئے. یہ نمبر آپ کے پاس موجود ہے. اگر ڈاکٹر کی ضرورت ہے تو ڈاکٹر سے کے ذریعے مدد کی جائے گی. اگر آپ کو دوا کی ضرورت ہے تو اس کے علاج کی فکر کیا جائے گا. لیکن یہ کوشش کیجئے, یہ کام آپ کا بھی ہے, یہ کام ہمارا بھی ہے, یہ کام دکاندار کا بھی ہے, یہ کام چوراہے پہ رہنے والے ہر انسان کا ہے, یہ کام ہر مرد کا ہے, ہر عورت کا ہے. اس کی فکر کرنے کی ضرورت ہے. دیکھیے, اگر یہ ہم فکر نہیں کریں گے تو جو آگ کسی دور 4-10 گھر کے آگے جل رہی ہے, اگر آپ نے اس آگ کو بجھانے کی فکر نہیں کیا تو آپ مت بھولیے کہ وہ آگ آپ کے گھر پہ بھی آئے گی اور آپ کے گھر کو بھی جلا کر خاک کر دے گی. اسی لیے اگر آپ کے محلے میں کوئی نشہ لینے والا بندہ ہے تو آپ یہ مت سمجھیے کہ یہ میرے گھر کا مسئلہ نہیں ہے, میرے گھر کی بات نہیں ہے, وہ تو ایسے ہی لوگ ہیں, وہ جانے, ان کا کام جانے. نہیں, اگر آج وہ نشہ لے رہا ہے, آج پڑوسی کے گھر میں کوئی نشہ لینے والا بندہ ہے, تو وہ نشے کی بیماری کل آپ کے گھر کے اندر آئے گی. آپ کے بچے بھی نشہ لینے والے بن جائیں گے. اور اس بیماری کی وجہ سے, ایک بیماری سے بہت سی بیماریاں ہوتی ہیں. نشے کی بیماری ایسی ہے, نشہ لینے والے وہ جو ہے وہ, اور ایک نشے کی وجہ سے وہ چوری کی بیماری میں مبتلا ہوتے ہیں, قتل کی بیماری میں مبتلا ہوتے ہیں, بدکاری میں مبتلا ہو جاتے ہیں. پھر جو ہے کسی کو گالی, کسی کے ساتھ جو ہے قتل, کسی کو ختم کر دیا, کسی کی عزت لوٹ لیا, کسی کو کچھ کر دیا. اس لیے کہ انسان پھر ہوش میں نہیں رہتا ہے, اس کا دماغ صحیح فیصلہ لینے کی حالت میں نہیں رہتا ہے. انسان کا دماغ مفلوج ہو جاتا ہے. اس کے ہاتھ اور پیر تو ہوتے ہیں مگر اس کے کنٹرول میں نہیں ہوتے. اس کا دماغ تو ہوتا ہے مگر وہ فیصلہ کرنے کی حالت میں نہیں ہوتا ہے. اس لیے ایسے انسان سماج کے لیے خطرناک بن جاتے ہیں. لیکن آخر میں آپ سے ایک بات کہوں گا کہ یہ ایک بیماری ہے. ایک بیمار سے آپ کو محبت ہونی چاہیے, بیمار سے نفرت نہیں کی جاتی ہے. آپ کے گھر میں اگر کوئی شخص بیمار ہے تو آپ ایسا نہیں کرتے کہ اس کو گھر سے نکال دیتے ہیں, بلکہ اس بیمار کے پاس جاتے ہیں, اس کی خدمت کرتے ہیں, اس کی تیمارداری کرتے ہیں, اس کا علاج کرتے ہیں, اس کو سمجھاتے ہیں. وہ اگر اچھلتا ہے, وہ اگر غصے میں آتا ہے, وہ اگر تڑپتا ہے تو آپ پریشان نہیں ہوتے, آپ اسے سمجھاتے ہیں, اسے محبت دیتے ہیں. اس لیے نشہ بھی ایک بیماری ہے, اور اس کو بیماری سمجھیے. ایک نشہ کرنے والے بندے سے آپ نفرت مت کیجئے, اس کے پاس جائیے, اسے پیار دیجئے, اسے محبت دیجئے, اس کو سمجھائیے. شاید آپ کے سمجھانے سے ایک بندہ اگر اپنی عادت کو چھوڑ دے گا, اگر اس کا خاندان درست ہو جائے گا, وہ اپنے گھر کو عزت دینے والا بن جائے گا, تو پھر یاد سے رکھیے یہ آپ کے لیے نیکی ہے, اور یہ بہت بڑی نیکی ہے کہ آپ کے ذریعے ایک نوجوان صحیح راستے پر آ گیا, ایک خاندان صحیح راستے پر آ گیا, ایک سماج صحیح راستے پر آ گیا. اس لیے اس کی کوشش کیجئے اور اس کی فکر کیجئے, اور اس کو لاپرواہی سے مت دیکھیے, بلکہ اس کے لیے اویئر ہو جائیے. یہ ایک جو ہے یہ ایک اویئرنیس کا ایسا پروگرام ہے جو لگاتار ہونا چاہیے, اور لگاتار ہونے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ پہلے اس کی کاؤنسلنگ کیجئے. کوئی بھی نشہ لینے والا بندہ ایک مرتبہ آپ کے سمجھانے سے اپنے نشے کی عادت کو نہیں چھوڑ دے گا, بلکہ آپ سے بھاگنا چاہے گا, آپ کو دیکھ کر راستے بدل دے گا. لیکن اسے سمجھائیے, ایک بار جائیے, 2 بار جائیے, 100 بار جائیے. اگر آپ کے جانے سے اور آپ کی محنت کرنے سے اور آپ کے فکر کرنے سے اگر کوئی نشے کی عادت کو چھوڑ دیتا ہے, وہ سدھر جاتا ہے, وہ راستے پر آ جاتا ہے,
تو اس کا وہ اپنے خاندان کو درست کر لیتا ہے، تو یہ سب آپ کے لیے اجر کی بات ہے، آپ کے لیے نیکی کی بات ہے، اور یہ آپ کے لیے ایسی نیکی ہے جو نیکی کبھی ختم نہیں ہو سکتی، وہ نیکی اس دنیا میں بھی ملے گی اور اس دنیا کے بعد بھی ملے گی۔ اس کے لیے ہم آپ کے پاس آئے ہیں کہ جو درد ہمارے اندر ہے وہ درد آپ میں بھی تقسیم کر دیا جائے، جو فکر ہم لے کر آئے ہیں وہ فکر آپ کے اندر بھی پیدا ہو جائے، جو کوشش ہم کر رہے ہیں وہ کوشش آپ بھی کرنے والے بن جائیں۔ آپ یہاں پر آئے، ان باتوں کو آپ نے سنا، مجھے امید ہے کہ آپ اس پہ عمل کرنے کی کوشش کریں گے۔ آپ کے آنے کا ہم بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہیں۔ آپ آئے، آپ کا بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ۔